ناظرین سندھ سرکار جو حکومت اج 12 ڈی خبر میں مکمل طور لاک ڈاؤن ہے نوالے صاحب ویڈیو لنک تے موجود ہے اسد شاہ جی اسد جی بالکل کھپرو میں اج 12 ڈی میں مکمل لاک ڈاؤن کیا ہوا ہے عالمی وبا کرونا وائرس سبب کھپرو پولیس توڑے رینجرز مانن کے گھرن تائی محدود کرن جی کوشش کرے رہی ہے جن جے کرے کافی مانو تے پنجے گھرن تائی محدود ہیں پر مسکین مزدور طبقے جا مانو مسلسل لاک ڈاؤن سبب فاقا کشی واری زندگی گزارن تے مجبور ہیں جن جی بے روزگاری سبب ہانی سہپ ختم تھی چکی ہے جے کے مانو اسا کے روڈن تے گھمندے نظر اچ رہا ہیں اسا جی کچھ شہرن سا پن گال تھی ہے دسوں تھا غریب مانو پریشان آئیں تقریباً 12 ڈی تھی دکان پریشان لگا ہزار ہوا گھر ریٹ ڈبل لگا سبزی والا فروٹ والا بیا دکان والا ریٹ پانچ حساب سے وٹن پیا وٹن پیا ایم این اے یا ایم پی اے یا کیر بھی انہوں جو مانو جو کو ورکر یا کیر بھی انہوں جی سار لن کون آیا اسا وری بھی ہتھ جوڑی یہی چوندا اسی تے غریبن جی بچن جی سار لو جے کہ سبانے وری بھی تما جو جھنڈو کھنی جو کو تما سا گڈ بیان لاک ڈاؤن جو عمل ہے تمام بہترین ہے اسا جی حفاظت لے اسا عام دے لے میں پولیس رینجر سب ادارہ بہترین کام کرے لیکن جو مزدور طبقو یا کرائی دے رہا جو مانو متاثر تھیا ان کے گورنمنٹ کے طرف اجا تائیں کو بھی ریلیف نہ ملے اتنے جے کے بھی دکاندار ہے پرچون سسٹم ہے وہ بھی چوڑا ریٹ وٹی رہے ان نالے بھی انتظام ہے صرف چاہے بھی وربلی باقی عملی کم نہ پیو کرے تے جے رہواسی جو اوا گالیوں بدھیو انن جو چوان ہے تے لاک ڈاؤن گورنمنٹ جو صحیح فیصلو ہے اسا ان تے عمل بھی کیوں پیا پر ضلع انتظامیہ توڑے سندھ سرکار اسا جی کا بھی مالی سہایتا نہ کی ہے اسا مسلسل لنگن کاٹن تے مجبور ایوں ہن دکھی ویل میں اسا جی اسد شاہ آواز ٹی وی